لوی خالق چې بخشم کې اور مهربانه دی نن د دې درنې غونډې کې ناست د پاکستان پیپل پارټۍ صوبایي عہدیداران د مختلف وینګ صدور او د پاکستان پیپل پارټۍ خواتین او حضرات یقینا نن د کوټې په ښار کې په ډبل روډ باندې په سرخی کلا کې د خان صمد خان بادیزی چې دی سربراه دی د بادیزی قوم دی نن له خپلې قبیلې سره له خپلې کورنۍ سره په پاکستان پیپل پارټۍ کې شمولیت وکړي. نو یقینا زه د پاکستان پیپل پارټۍ له صوبایي تنظیم له جانبه له مرکز له جانبه و خان صمد خان ته ډاکټر پرهان ته او د ټولو ملګرو ته په پاکستان پیپل پارټۍ کې د شمولیت باندې مبارکباد ورکوم. عزیزانو، د خان صمد خان کورنۍ د دوی قبایلي خدمات د دوی سماجي خدمات د دې علاقې دپاره د دې وطن دپاره نمایا دي. له هغه وخت څخه د دوی کورنۍ په دغه علاقه کې چونکې موږ دوی سره همسایګان یو، زه د دوی په هر څه خبر یم چې دوی له دا قومه سره له دا ولس سره او په خپل محله کې له دا خلکو سره هر قسم تاون کړی دی، هر قسم خدمت یې کړی دی. یقینا یقینا میں ابھی تھوڑا میڈیا کے لیے اردو میں بھی میں اپنے جانب سے پاکستان پیپل پارٹی کی صوبائی تنظیم کی جانب سے آج جس قبائلی شخصیت نے خان صمد خان باجیزئی اور ان کے تمام ساتھیوں کو ڈاکٹر فرحان یوسفزئی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. یقیناً سیاست ہونی چاہیے، سیاست کا مقصد عبادت ہے، مگر جو لوگ یہاں پہ عوام سے وعدے کر کے ان سے ووٹ لے کے پھر جب اقتدار میں پہنچتے ہیں تو پھر وہ عبادت بھی بھول جاتے ہیں، وہ خدمت بھی بھول جاتے ہیں، وہ وعدے بھی بھول جاتے ہیں. یقیناً انہوں نے آج جس گلدستے کا انتخاب کیا، پاکستان پیپل پارٹی تمام صوبوں میں ایک زنجیر کی حیثیت رکھتا ہے، ایک گلدستے کی حیثیت رکھتا ہے، اور پاکستان پیپل پارٹی جب بھی عوام کے پاس جا کے عوام سے ووٹ لے کے عوام کے ووٹ کے طاقت عوام کے پرچی کے طاقت جب وہ اقتدار میں پہنچتے ہیں تو وہ عوام کو نہیں بھولتے، تو وہ عوام کے جن کے ساتھ کیے گئے وعدے ہیں وہ وعدے تمام کے تمام پورا کر کے دیتے ہیں. وہ نوجوانوں کو بھی نہیں بھولتے، نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرتے ہیں، حتیٰ کہ یہاں تک جو خواتین ہمارے بہن اور مائیں جو گھروں میں لوگوں کے پیسوں کے حوالے سے ان کی کمی کی وجہ سے ان کو بھی نہیں بولتے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے انہوں نے ایک سسٹم شروع کیا ہوا ہے جو ہر گھر میں ہر خواتین کو منتھلی یا سہ ماہی کے حساب سے ان کے گھر پہ ان کو پیسے مل رہے ہیں. تو اسی طرح کہ اس ملک میں جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمارے قوم کے نوجوان تعلیم حاصل کر کے آگے جا کے اس قوم کا خدمت کرے. ہمارے بلوچستان یونیورسٹی، ہمارے بلوچستان میڈیکل کالج، یہ تمام پیپل پارٹی کے دور میں یہاں پہ شروع ہوئے تھے، اور اسی کے ساتھ انہوں نے روزگار کی بھی مواقع بلوچستان میں بھی دیے. آپ کا بلیلی ٹیکسٹائل مل، آپ کا ارنائی اولن مل، آپ کا سریاب مل، یہ بھی پاکستان پیپل پارٹی نے، ذوالفقار علی شہید بھٹو نے پاکستان پیپل پارٹی کی عوام کے لیے اس زمانے میں قائم کیے تھے، مگر بعد میں حکمرانوں نے ان کو بھی بھیج کر کے پیسے اپنے جیبوں میں ڈال دیے. تو ساتھیوں، انشاءاللہ تمام پارٹیوں کو آپ لوگوں نے آزمایا ہوا ہے، یہ پاکستان پیپل پارٹی ہے اور ان کے ساتھ ایک محنت کش ٹیم ان کے ساتھ موجود ہے، اور انشاءاللہ اقتدار میں آ کے
وہ پالیسیاں بنائیں گے جس سے پاکستان پیپل پارٹی کے تمام ورکروں کا جو خواہش ہے وہ انشاءاللہ پورا ہوگا اور اس ملک کا معیشت بھی صحیح کریں گے تو اس حوالے سے میں امید کرتا ہوں کہ جو ساتھی آج پاکستان پیپل پارٹی میں شامل ہوئے یہ پاکستان پیپل پارٹی کا جھنڈا اور اس کا منشور اپنے گھروں میں اپنے محلوں میں جھنڈے لگائیں گے اور ان کے منشور جو ہے گھر گھر پہنچائیں گے اور ساتھیوں کو دعوت دیں گے اور یقیناً ایک ہی پارٹی ہے جو بلاول بھٹو چیئرمین کے قیادت میں مضبوط ہے اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھیوں کے ووٹ کے طاقت سے آنے والا دور جو ہے انشاءاللہ پاکستان پیپل پارٹی کا ہوگا اور انشاءاللہ سیاہ دن جانے والے انشاءاللہ روشن پاکستان انشاءاللہ قائم ہوگا ایک دفعہ پھر میں اپنے جانب سے اور تمام ساتھیوں کے جانب سے خان صمد خان کا اور یہاں پہ موجود پاکستان پیپل پارٹی کا صوبائی تنظیم کا اور سٹی تنظیم کا اور ضلعی تنظیم کا تمام ونگ کا تمام ساتھیوں کا خصوصاً خواتین کا تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں والسلام